میرے نبی کو معراج کے لیے براق سجایا گیا میں نبی دبن بخسن اے جبریل بخسن نبی کیا یہ خشگن سوری کائنات ہے چانے خودر آج سجاؤنا آج گیج خشگن دبن میری امت کا کیا بنے گا نبی نے رویا ہمارے لیے اللہ نبی نے دعائیں مانگی ہمارے لیے نبی نے استغفار مانگا ہمارے لیے ماجی بیوتھن نبی امت کو یاد کر رہے ہیں سجدوں میں امت کو یاد کر رہے ہیں جنگلوں میں امت کو یاد فرما رہے ہیں راتوں میں امت کو یاد کر رہے ہیں میدانوں میں امت کو یاد فرما رہے ہیں خدا کی قسم رات کی لمبے لمبے قیاموں سجود میں امت کو یاد کر رہے ہیں میرے نبی کو معراج کے لیے براق سجایا گیا میں نبی دبن بخسن اے جبریل بخسن نبی کیا یہ خشگن سوری کائنات ہے چانے خودر آج سجاؤنا آج گیج خشگن دبن میری امت کا کیا بنے گا میری امت کا کیا بنے گا بخسن اے جبریل میری ربس من گوڑنے میری امت تو کیا معاملہ چھو اب اس پروردگارن میرے جبریل میری اس نبی عذاب آج تم میرے مہمان ہو سوائے اللہ ارے دیوانو مدینہ کی طرف جاؤ مکہ کی طرف تصور میں جاؤ مسجد حرام ہے خانہ کعبہ ہے براق سجا ہوا ہے ستت ساس فرشتے جبریل چلاک میں دھاو گرد سوالہ ارکب یا رسول اللہ ارکب خشواز ارکب یا جبریل خسنہ ڈاٹی نبی کیا جا دبن امت کا کیا بنے گا اے میان ربا جبریل دبن خدایا یہ نبی دبن بخسنہ امت اس کیا بنے دبن جبریل علیہ السلام میں نبی علیہ السلام ازوان تو رب کہتا ہے تو آج میرا مہمان ہے آج تیری ہر مرضی پوری ہوگی واللہ کے بارے میں تجھے پریشان نہ کیا جائے گا جو تیری مرضی ہوگی وہی کیا جائے گا واللہ یاد کرن قبری وزن وزن قیامت المنتی واللہ اکبر فاضل بریلوی محدث بریلوی آلہ حضرت امام اہل سنت اللہ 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 کو کھڑا دبن جو نہ بھولا واللہ جو نہ بھولا ہم فقیروں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیے واللہ جو نہ بھولا ہم فقیروں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیجئے مثل فارس سوالا مثل فارس زلزلے ہو نجد میں ذکر آیات ولادت کیجئے سوالا مثل فارس فارس مزید کیا بوجو کیا زل ام فارسو شہنشاہ اس پر مارا وہاں مکھی بھی پر نہیں مار سکتی تھی اس کے پاس مگر ام فارسی کی شہنشاہ محلات اس پر گمبد بنائی کب بنائی کب مینا ایلی حضور تھن پیو یہ ماں یکدم پھٹر پانے سوالا ماں یکدم پانے کانچ لوگ نہیں منہ تھے پانے آئے پھٹر بے شک ایمان میلیو شہن شہیت گلور مکلیو فرمارا وینی ہون دور مکلیو ظلمک دور مکلیو یہ ماں پانے پھٹر یہ دیو دن کے بلکہ فارس مدو سخ نار دازن یم نار پرست شیش کرن آتھ نارسوس لگا تار گمت اکساس وری دھزن اکیس ساسس وری اس مدوس نہیں ہے اکیس سیکنڈ اس تی چھت گمت لکھس دراون زون یہ وانا اس پیڑ در پیڑے پیڑ در پیڑے ایک سیکنڈ کے لیے بھی یہ آگ کبھی بجھی نہیں تھی کوئی جس گالت مگر میرے نبی کے دیوانو سبحان اللہ کہہ دو چھتا سبحان اللہ آمنہ کے لال کی جب ولادت ہوئی یہ نار کو یک دم پانے چھت سبحان اللہ پانے چھت آلہ حضرت وزی پیر دبن فارس ساو زلزل بجل ساو زلزل اگر وہیں دشمنانی دینن تنبیسنن دشمنن ہنین ایوانن من زلزل چھویا چھننن یہ زلزل آو نبیسنگ ولادت سیجن سبحان اللہ مجمع سبحان اللہ بولے سبحان اللہ یہ زلزلہ
نبی سنگ ولادت بولو بولو یہ زلزلہ نبی سنگ ولادت اگر وہیں بے دباجلن ہندن ایوانن من زلزلہ تم کلانا چاہتے ہو اب نبی کی ولادت تو صرف ایک بار ہوئے اب ولادت تو نہیں ہوگی لیکن بیان ولادت تو ہوگا سبحان اللہ اب ولادت تو نہیں ہوگی لیکن بیان ولادت تو ہوگا یہ وہ نہیں مثل فارس زلزلے ہو نجد میں ذکر آیات کے